ಅನುದಿನ ಅನುಕ್ಷಣ ಮನೆಯಲ್ಲೂ ಕಲಿಯೋಣ, ಕಲಿಕೆಯ ಹೊಸ ಹಾದಿಯಲ್ಲಿ ಜೊತೆಗೂಡಿ ಹೆಜ್ಜೆಯ ಹಾಕೋಣ, ಸಂತಸದಿ ಕಲಿಯೋಣ ನಮ್ಮ ಹೆಮ್ಮೆಯ ಈ ಕ್ಲಾಸಿನಲ್ಲಿ. Yes sir. Yes teacher. Present ma'am. अस्सलाम वालेकुम, आदाब। वेलकम टू संवेदा ई क्लासेस। मोहतरम नाजरीन और अजीज तलबा व तालिबात, मैं तबस्सुम मौन मौलिमा गवर्नमेंट उर्दू आला इब्तदाई मदरसा आशरा कॉलोनी रायचूर से आप तमाम का दिल की गहराइयों से संवेदा ई क्लासेस में खैर मकदम करती हूँ। अजीज बच्चों, सबसे पहले आप तमाम अपनी जमात हफ्तुम की उर्दू निसाबी किताब, पेन और नोटबुक अपने पास रखें। आज के क्लास में हम जो भी पढ़ें, जो भी लिखाएं, जो भी सरगर्मियां करें, वो आप अपनी नोटबुक में दर्ज करते रहें। तो बच्चों, आज हम जमात हफ्तुम की उर्दू निसाबी किताब से सबक गधे की हजामत का तीसरा पार्ट पढ़ेंगे। इससे पहले भी हम 2 पार्ट पढ़ चुके हैं, तो आपको ये सबक बहुत ही पसंद भी आया होगा। तो चलिए आज हम इस सबक का आगे का हिस्सा पढ़ेंगे। तो बच्चों, आज हम इस क्लास में क्या क्या करने वाले हैं। तो आज की क्लास के अहम नुकात हैं यादा पार्ट 2 का, पार्ट दुआम हिस्से का जो हम पिछली बार पढ़ चुके हैं। उसके बाद आते हैं सबक गधे की हजामत का पार्ट सुअम जो आज हम पढ़ेंगे। अल्फाज मानी, मशकी सरगर्मियां और घर पर काम देखकर आज की क्लास खत्म करेंगे। तो चलिए गधे के हजामत का पार्ट दुआम का इयादा करते चलें। तो सबक गधे की हजामत पार्ट 2। हारून रशीद, तुम्हारे साथ जरूर इंसाफ होगा, मगर पहले तुम अपनी पूरी बात तो बताओ। बादशाह हारून रशीद लकड़हारा से पूछता है, तुम्हारे साथ जरूर इंसाफ होगा, मगर पहले अपनी पूरी बात तो बताओ। लकड़हारा बादशाह हारून रशीद से कहता है, बात यह है हुजूर, मैं पिछले जुम्मा को अपने गधे पर लकड़ियां लाद कर बेचने के लिए शहर लाया। अली सैकल ने मुझे बुलाया और पूछा कि गधे पर लादी हुई लकड़ियों की कीमत क्या लोगे। मैंने कीमत बताई, थोड़ा सा मोल तोल और सौदा तय हो गया। मैंने लकड़ियों का गट्टा उतार कर उसकी दुकान पर रख दिया। इस पर वो चालाक नाई बोला कि सारी लकड़ियों की कीमत तय हुई है, इसमें गधे की काठी भी शामिल है, वो भी लकड़ी है। आप यहाँ पर तस्वीर में देख सकते हैं किस तरह लकड़हारे और नाई के दरमियान बहस हुई कि गधे की काठी के लिए नाई ने लकड़हारे से बहस कर रहा था कि गधे के ऊपर बांधी हुई काठी भी लकड़ी है, उसकी कीमत भी तय हुई है, वो काठी भी लकड़ी होने की वजह से मुझे दे दो। मेरा और इसका बहुत झगड़ा हुआ, बहुत सारे लोग इकट्ठा हो गए, लेकिन मेरी बात का किसी ने ना मानी। सब ने इसी का साथ दिया, इसने मेरे गधे की काठी उतरवा ली। मैंने काजी, मुफ्ती और कोतवाल के पास गया, सब ने ही कहा कि अली सैकल ने ठीक किया है। बादशाह हारून रशीद मुस्कुराते हुए, मियां लकड़हारे, तुम्हारे साथ हमदर्दी है, मगर अली सैकल के खिलाफ मुकदमा नहीं बनता। इसने गधे पर रखी हुई सारी लकड़ियों की कीमत तय की थी, इसे काटी लेने का हक है। लकड़हारा, मगर हुजूर, लकड़हारा अफसोस से कहता है कि मैं हुजूर, मेरी लकड़ी की काठी चले गए तो मैं क्या करूं। तो हारून रशीद लकड़हारे के बात सुनकर कहते हैं, तुम घबराओ नहीं, मेरे करीब आओ, तुम्हारे कान में एक राज की बात कहना चाहता हूं। लकड़हारा हारून रशीद के करीब जाता है और हारून रशीद इसके कान में कुछ कहता है। लकड़हारा खुश हो जाता है, जमीन चूमता है और वापस हो जाता है। तो चलिए बच्चों, ये था पिछले सबक का
यादा। पिछले सबक में हम इन सवालात का मुतालिया किया था, तो चलिए इन सवालात को एक मर्तबा फिर से दोहराएं। इन सवालों के जवाब एक या दो जुमलों में लिखिए। सवाल नंबर 1, लकड़हारे ने किस दिन अपने गधे पर लकड़ियां लादकर बेचने के लिए शहर लाया? जवाब, लकड़हारे ने जुम्मा के दिन अपने गधे पर लकड़ियां लादकर बेचने के लिए शहर लाया। सवाल नंबर 2, लकड़हारा और अली साइकिल के दरमियान किस बात पर झगड़ा हुआ? जवाब, लकड़ियों की कीमत तय हुई है, इसमें गधे की काटी भी शामिल है, वो भी एक लकड़ी है, इस बात पर अली साइकिल और लकड़हारे के दरमियान झगड़ा हुआ। सवाल नंबर 3, अली साइकिल के दोस्तों ने किसको कसूरवार ठहराया? जवाब, अली साइकिल के दोस्तों ने लकड़हारे को कसूरवार ठहराया। सवाल नंबर 4, लकड़हारे को राज की बात किसने सुनाई? जवाब, लकड़हारे को राज की बात बादशाह हारून रशीद ने सुनाई। सवाल नंबर 5, लकड़हारा राज की बात सुनकर क्या करता है? जवाब, लकड़हारा राज की बात सुनकर खुश हो जाता है, जमीन को चूमता है और वापस हो जाता है। तो चलो बच्चों, ये हो गया पिछले सबक का यादा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। सबक गधे की हजामत पार्ट सुवम। तो यहाँ पर शुरू होता है आज का सबक। यहाँ पर दूसरा मंजर, हारून रशीद तख्त पर बैठा है, दरबारी हाथ बांधे कतारों में खड़े हैं। लकड़हारा दाखिल होता है और जमीन को चूमता है। हारून रशीद क्या है? तख्त पर बैठा है, दरबारी उसके पास सामने हाथ बांधकर कतारों में खड़े हैं। लकड़हारा दरबार में दाखिल होता है और जमीन को चूमता है। लकड़हारा, खलीफा की दुहाई है, अली साइकिल ने मुझ पर जुल्म किया है, मुझे मारा। लकड़हारा कहता है, खलीफा की दुहाई, अली साइकिल ने मुझ पर जुल्म किया, मुझे मारा। हारून रशीद मुस्कुराकर, अच्छा अच्छा, तुम्हारे साथ इंसाफ होगा, हुक्म देता है अली साइकिल को हाजिर किया जाए। हारून रशीद मुस्कुराकर, अच्छा अच्छा, तुम्हारे साथ इंसाफ होगा, और अपने खादिमों को हुक्म देता है अली साइकिल को हाजिर किया जाए। खादिमों को इस तस्वीर में आप देख सकते हैं कि किस तरह से बादशाह हारून रशीद अपने खादिम को हुक्म देते हैं कि जाकर अली साइकिल को बुला कर लाया जाए। थोड़ी देर के बाद अली साइकिल हाजिर होता है। अली साइकिल जमीन को चूमता है, हुजूर का इकबाल बुलंद हो। क्या करता है? बादशाह हारून रशीद को खुशामद कहता है, उनका दिल खुश करने के लिए उनकी तारीफ करता है। हारून रशीद, मियां लकड़हारे, अब तुम बयान करो क्या मामला है? हारून रशीद कहते हैं, मियां लकड़हारे, अब तुम बयान करो क्या मामला है? लकड़हारा, हुजूर, आज मैं अली साइकिल की दुकान पर गया और मैंने पूछा, मियां अली साइकिल, क्या तुम मेरे और मेरे दोस्त की हजामत बनाओगे? इसने हामी भर ली और कहा, ले आओ अपने साथी को, मैं इसकी हजामत बना दूंगा। मैं अपने साथी गधे को ले गया और कहा, लो बनाओ, ये रहा मेरा साथी। इस पर अली साइकिल ने मुझे बुरा भला कहा और मारा। लकड़हारा कहता है, हुजूर, मैं आज अली साइकिल की दुकान पर गया और मैंने पूछा, मियां अली साइकिल, क्या तुम मेरी और मेरे साथी की हजामत बनाओ दोगे? इसने हामी भर ली और कहा, ले आओ अपने साथी को, मैं इसकी हजामत बना दूंगा। मैं अपने साथी गधे को ले गया और कहा, लो बनाओ, ये रहा मेरा साथी। इस पर अली साइकिल ने मुझे बुरा भला कहा और मारा। हारून रशीद, बादशाह हारून रशीद, अली साइकिल, क्या ये बात सच है कि तुमने मियां लकड़हारे के साथी की हजामत बनाने की हामी भरी थी?
ہارون رشید علی سیکل سے مخاطب ہو کر کہتا ہے، علی سیکل، کیا یہ بات سچ ہے کہ تم نے میاں لکڑے ہارے کے ساتھی کی حجامت بنانے کی حامی بھری تھی؟ تو بچوں، وہاں تک ہو گیا آپ کے سبق گدھے کی حجامت کا تیسرا حصہ۔ تو چلیے آج ہم نے سبق گدھے کی حجامت میں جو پڑھا اس کے اندر آئے الفاظ و معنوں کو جانیں گے۔ الفاظ و معنی: منظر، منظر کے معنی ہے نظارہ۔ اقبال، اقبال کے معنی ہے خوش نصیبی، مقدر۔ ظلم، ظلم کے معنی ہے زبردستی کرنا۔ حکم، فرمان، فیصلہ۔ انصاف، عدل، دیانت داری۔ حاضر، سامنے، موجود۔ ساتھی، شریک۔ تخت، شاہی راج گدی، کرسی۔ تو چلو بچوں اور ایک مرتبہ اس کو پڑھیں گے۔ الفاظ و معنی: منظر، نظارہ، اقبال، خوش نصیبی، مقدر، ظلم، زبردستی کرنا، حکم، فرمان، فیصلہ، انصاف، عدل، دیانت داری، حاضر، سامنے، موجود، ساتھی، شریک، تخت، شاہی راج گدی یا کرسی۔ تو بچوں آپ ان الفاظ و معنی کو اپنی نوٹ بک میں درج کیجئے۔ تو چلیے بچوں آپ نے ان الفاظ و معنی کو اپنی نوٹ بک میں درج کر لیا ہوگا۔ تو چلیے آگے بڑھتے ہیں۔ آج کی کلاس کا اگلا حصہ مشقی سرگرمیاں۔ سب سے پہلے آپ کی مشقی سرگرمی ہے ان الفاظ کی جمع لکھیے۔ آپ کی پہلی سرگرمی کیا ہے؟ ان الفاظ کی جمع لکھیے۔ تو سب سے پہلا لفظ ہے فن۔ فن لفظ کی جمع ہے فنون۔ حق، حق لفظ کی جمع ہے حقوق۔ قول، قول کی جمع ہے اقوال۔ سپاہی، سپاہی کی جمع ہے سپاہیوں۔ ساتھی، ساتھی کی جمع ہے ساتھیوں۔ حکم، حکم کی جمع ہے احکام۔ شکایت، شکایت کی جمع ہے شکایتیں۔ قیمت، قیمت کی جمع ہے قیمتیں۔ تو چلیے پھر سے ایک مرتبہ اس کا دہرائیں۔ ان الفاظ کی جمع لکھیے۔ فن، فنون۔ حق، حقوق۔ قول، اقوال۔ سپاہی، سپاہیوں۔ ساتھی، ساتھیوں۔ حکم، احکام۔ شکایت، شکایتیں۔ قیمت، قیمتیں۔ تو بچوں آپ ان الفاظ مشقی سرگرمیوں کو اپنی نوٹ بک میں درج کیجئے۔ مشقی سرگرمیوں کو ریڈ پین سے ان الفاظ کی جمع لکھیے، انہیں سے بھی ریڈ پین سے، اور جو یہاں پر الفاظ درج ہیں انہیں بلو پین سے اپنی نوٹ بک میں خوش خطی کے ساتھ درج کیجئے۔
تو بچوں آپ نے ان الفاظ ان کی جمع کو اپنے نوٹ بک میں خوش خطی کے ساتھ درج کر لیا ہوگا. تو چلیے اگلی سرگرمی کی طرف چلتے ہیں. ان سوالات کے جوابات دیجیے. آپ کی اگلی سرگرمی ہے سوالات کے جوابات. تو آپ کا پہلا سوال ہے. سوال نمبر 1. ہارون رشید کس کو حاضر کرنے کا حکم دیتا ہے؟ سوال نمبر 1. ہارون رشید کس کو حاضر کرنے کا حکم دیتا ہے؟ بالکل صحیح. آپ جو سوچ رہے ہیں وہ بالکل صحیح ہے جواب ہے. تو اس کا صحیح جواب ہے ہارون رشید علی سائیکل کو حاضر ہونے کا حکم دیتا ہے. جواب ہارون رشید علی سائیکل کو حاضر ہونے کا حکم دیتا ہے. تو چلیے اگلے سوال کی طرف. سوال نمبر 2. لکڑہارا علی سائیکل سے کیا سوال کرتا ہے؟ لکڑہارا علی سائیکل سے کیا سوال کرتا ہے؟ جواب میاں علی سائیکل کیا تم میری اور میرے ساتھی کی حجامت بنا دو گے؟ لکڑہارا علی سائیکل سے سوال کرتا ہے. جواب میاں علی سائیکل کیا تم میری اور میرے ساتھی کی حجامت بنا دو گے؟ لکڑہارا علی سائیکل سے سوال کرتا ہے. اگلا سوال. سوال نمبر 3. علی سائیکل نے کس کو برا بھلا کہا؟ سوال نمبر 3. علی سائیکل نے کس کو برا بھلا کہا؟ جواب علی سائیکل نے لکڑہارے کو برا بھلا کہا. جواب علی سائیکل نے لکڑہارے کو برا بھلا کہا. تو چلیے اگلے سوال کی طرف. سوال نمبر 4. لکڑہارے کا ساتھی کون تھا؟ سوال نمبر 4. لکڑہارے کا ساتھی کون تھا؟ جواب جی ہاں لکڑہارے کا ساتھی گدھا تھا. کون تھا؟ لکڑہارے کا ساتھی گدھا تھا. تو بچوں چلیے ایک مرتبہ ان تمام سوالات کے جوابات کو اور ایک مرتبہ دہرائیں. سوال نمبر 1. ہارون رشید کس کو حاضر کرنے کا حکم دیتا ہے؟ جواب ہارون رشید علی سائیکل کو حاضر کرنے کا حکم دیتا ہے. سوال نمبر 2. لکڑہارا علی سائیکل سے کیا سوال کرتا ہے؟ جواب میاں علی سائیکل کیا تم میری اور میرے ساتھی کی حجامت بنا دو گے؟ لکڑہارا علی سائیکل سے سوال کرتا ہے. سوال نمبر 3. علی سائیکل نے کس کو برا بھلا کہا؟ جواب علی سائیکل نے لکڑہارے کو برا بھلا کہا. سوال نمبر 4. لکڑہارے کا ساتھی کون تھا؟ جواب لکڑہارے کا ساتھی گدھا تھا. تو بچوں ان سوالات کے جوابات کو آپ اپنی نوٹ بک میں خوش خطی کے ساتھ درج کریں. تو بچوں اپنے ان سوالات کے جوابات کو اپنے نوٹ بک میں درج کر لیا ہو تو چلیے اگلی سرگرمی کی طرف چلتے ہیں. آپ کی اگلی سرگرمی کالم الف میں دیے ہوئے الفاظ کا مناسب مفہوم کالم جیم سے اخذ کرتے ہوئے کالم با میں لکھیے. سوال ایک مرتبہ غور سے سنیے. کالم الف میں موجود دیے گئے الفاظ کا مفہوم کالم جیم سے اخذ کرتے ہوئے کالم بے میں یا با میں لکھیے. تو شمارہ نمبر 1 سے 8 تک نمبرز ہیں. تو سب سے پہلے کالم الف میں الفاظ ہیں, با میں خالی ہیں. اس کے بعد پھر آئندہ شمارہ 1 سے 8 تک نمبر درج ہیں. اس کے بعد کالم نمبر جی میں ان الفاظ کے مفہوم یہاں پر درج ہیں.
تو چلیے شمارہ نمبر 1 میں لفظ الف میں موجود رہبر، نمبر 2 حافظ، نمبر 3 مصور، نمبر 4 فانی، نمبر 5 معلم، نمبر 6 ہادی، نمبر 7 سائل، نمبر 8 خالق. اسی طرح شمارہ نمبر 1 سے کالم نمبر جیم میں، شمارہ نمبر 1 میں کالم نمبر جیم علم سکھانے والا، 2 تصویر بنانے والا، 3 راستہ دکھانے والا، 4 تخلیق کرنے والا، 5 حفظ کرنے والا، 6 سوال کرنے والا، 7 ہدایت دینے والا، 8 فنا ہونے والا. تو آپ کو اس کو غور سے دیکھتے ہوئے اس کے مناسب سے مفہوم چن کر کالم نمبر با میں درج کرنا ہے. تو یہاں رہے اس کے جوابات. شمار نمبر 1 کالم نمبر الف اور کالم با. 1 رہبر، رہبر کا مفہوم ہے راستہ دکھانے والا. 2 حافظ حفظ کرنے والا. 3 مصور تصویر بنانے والا. 4 فانی فنا ہونے والا. 5 معلم علم سکھانے والا. 6 ہادی ہدایت دینے والا. 7 سائل سوال کرنے والا. 8 خالق تخلیق کرنے والا. تو چلیے ایک مرتبہ پھر سے رہبر راستہ دکھانے والا، حافظ حفظ کرنے والا، مصور تصویر بنانے والا، فانی فنا ہونے والا، معلم علم سکھانے والا، ہادی ہدایت دینے والا، سائل سوال کرنے والا، خالق تخلیق کرنے والا. تو بچوں ان جوابات کو آپ اپنی نوٹ بک میں خوش خطی کے ساتھ درج کیجیے. تو بچوں ان کالم میں موجود آپ الف اور با کے کالم میں موجود جوابات کو اپنے نوٹ بک میں درج کر لیا ہوگا. تو چلیے آگے چلتے ہیں اور خیال رکھیں کہ ان تمام اہم نکات کو سرگرمیوں کو اپنی نوٹ بک میں یاد سے درج کرنے کے بعد آپ جب آپ کے اسکول جائیں تو اپنے کلاس ٹیچر کو یا اردو مضمون کی معلمہ کو یا معلم کو ضرور دکھائیں. تو چلیے آج کی کلاس کا آخری کام، آخری نکات میں گھر پر کام. تو آج ہم نے جو پڑھا، جو سرگرمیاں کی، جو معلومات حاصل کی، تو اس کے تعلق سے ایک سوال. علی سائیکل نے لکڑہارے کو کیوں مارا؟ آپ کا آج کا سوال ہے علی سائیکل نے لکڑہارے کو کیوں مارا. اس کا جواب پورے تفصیل کے ساتھ اپنی زبان میں آپ کو جیسا سمجھ میں آیا، آپ کو جیسا نظریہ اس کہانی کا سمجھ میں آیا، اس میں اپنے خود کے الفاظ شامل کرتے ہوئے اس کے جواب کو تفصیلی سے لکھیں گے. کم سے کم 10 لائن، 10 لائنوں پر مشتمل اس کا جواب ہونا چاہیے کہ علی سائیکل نے لکڑہارے کو کیوں مارا. تو بچوں آج کی ہماری کلاس یہیں پر ختم ہوتی ہے. تو انشاءاللہ اگلی کلاس میں ضرور ملیں گے اس سبق کے آخری حصے کے ساتھ. تو خدا حافظ. میں تبسم گورنمنٹ اردو ہائر پرائمری اسکول آشرا کالونی رائچور سے آپ تمام کا شکریہ ادا کرتی ہوں. شکریہ. اللہ حافظ. ಅನುದಿನ ಅನುಕ್ಷಣ ಮನೆಯಲ್ಲೂ ಕಲಿಯೋಣ ಕಲಿಕೆಯ ಹೊಸ